الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. برادران و خارانی ایمانی شیعان علی ابن ابی طالب علیہ السلام, آپ تمام حضرات و خواتین سے گزارش ہے, اس مشکل ترین گھڑی میں جب یزیدی قوتیں ہمارے خلاف یونائٹ ہو چکی ہیں, مملکت خداداد پاکستان میں شیعہ کافر کے نعرے لکھے اور لگائے جا رہے ہیں, حال ہی میں 5 عزاداران حسین علیہ السلام شہید ہو چکے ہیں, امام بارگاہوں پہ حملے ہو رہے ہیں, سرکار غازی کے علم پر گولیاں برسائی جا رہی ہیں, امام بارگاہوں کی دیواروں پر لکھے ہوئے پنجتن پاک کے ناموں کی اہانت کی جا رہی ہے, یزید کو رضی اللہ عنہ رحمت اللہ علیہ سیدنا امیر کہا جا رہا ہے, اور امام حسین علیہ السلام کے مشن کے خلاف ساری تکفیری طاقتیں اکٹھی ہو گئی ہیں. اس کڑے وقت میں آپ اپنی صفوں میں وحدت و اتحاد رکھیں, ایک دوسرے پر فتوے نہ لگائیں, مقصر اور غالی کے فتوے لگانا بند کر دیں. آپ کو مارنے والا صرف علی ولی اللہ پڑھنے والا سمجھ کے مارتا ہے. اس مشکل گھڑی میں علماء اعلام اور زعماء ملت سر جوڑ کے بیٹھے اور بڑھتے ہوئے فتنہ یزیدیت کو ختم کرنے کی سبیل کریں, آپس کے اختلافات کو بالا طاق رکھ کر صرف اور صرف شیعہ کاز کے لیے کام کریں. اللہ کریم آپ سب کا حامی اور ناصر ہو. بہت شکریہ.